شہر قائد میں روز بروز بڑھتے ہوئے ٹریفک کے مسائل اپنی جگہ، لیکن گرین لائن بس پروجیکٹ کی وجہ سے جن مشکلات کا سامنا اب ہو رہا ہے وہ اپنی جگہ۔ یاد رہے یہ پروجیکٹ ویسے ہی تاخیر کا شکار ہے۔ ایم اے جناح روڈ شہر کی اہم شاہراہ ہے اور یہاں سے شہر کا نصف سے زائد ٹریفک گزرتا ہے۔ اس روڈ کی ایک جانب مشہور تجارتی مراکز ٹاور، صدر آئی آئی چندری گڑھ روڈ اور سول ہسپتال واقع ہیں، اور دوسری جانب ناظم آباد، لیاقت آباد، فیڈرل بی ایریا اور ایشیا کی بڑی آبادی اورنگی ٹاؤن واقع ہے، جہاں سے روزانہ لاکھوں افراد روزگار کے لیے اس روڈ کا استعمال کرتے ہیں۔ گرین لائن منصوبے پر تعمیراتی کام کے باعث ایم اے جناح روڈ پر کیپری سائنا سے ٹریفک کو سولجر بازار کی جانب موڑا جا رہا ہے۔ گرو مندر سے آنے والا ٹریفک کوریڈور 3 سے صدر کی طرف رواں رہے گا۔ کراچی کی عوام کو بہتر سہولیات کی امید ہے، لیکن ارباب اختیار پر لازم ہے کہ وہ مقررہ وقت میں اہم پروجیکٹ کو مکمل کریں تاکہ عوام مشکلات کا شکار نہ ہو۔